بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. السلام علیکم ویورس، آسمان صبح صبح تمام پرندے چہک رہے اور ہمارا سورج نکل آیا ہے. ماشاءاللہ بہت شاندار کلر اس وقت صبح صبح گولڈن کلر کا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ سارا دن کافی سورج کی گرمائش ہوگی. بہت کلر جو ہیں وہ سخت گولڈن کلر کا، یہ دیکھیں یہ دیکھیں، پرندے بہت زیادہ ہیں اس وقت آسمان پر، بڑا بڑا آسمان. ناظرین کرام، چھوٹے چھوٹے پرندوں سے لے کر بڑے بڑے پرندوں، یہ دیکھیں یہ کتنے بیٹھے ہوئے ہیں پرندے نا درختوں کے اندر ٹہنیوں پہ، بہت زیادہ ہیں. ماشاءاللہ، اور کلر بھی بہت شاندار درختوں کے آ رہے ہیں. ناظرین کرام، آج کا دن جو ہے وہ 4 فروری، اور آج کا لکی نمبر بھی 4. اور ناظرین کرام، آج ہفتے کا دن ہے. ہفتے کے دن آپ کالے رنگ کے کپڑے پہن سکتے ہیں، کالے رنگ کا کوئی بھی چیز اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. خوش قسمت کا پتھر، بلو سفائر، کالا عقیق، اور آج انگوٹھی کی صورت میں، بریسلیٹ کی صورت میں، اور لاکٹ کی صورت میں پہن سکتے ہیں. ناظرین کرام، تمام لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنے کاروبار کرنے کے لیے جا رہے ہیں. یہ دیکھیں، صبح کے حسین مناظر کی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش ہے. اسے لائک بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. ناظرین کرام، آج ہفتے کا آخری دن ہے، اسکولوں، کالج کے، یونیورسٹیوں کا، آفیسز کا، بینکوں کا. آج آپ اپنا بہت اچھا وقت سارا دن گزاریں، اور کل پھر آپ کو چھٹی کا دن گزارنے میں بھی مزہ آئے گا کہ آپ نے تمام ہفتے بہت اچھا کام کیا ہے. اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. آپ سب کا بہت شکریہ. یہ جناب کمریوں کے وال آ گئے ہیں کھانا کھانے کے لیے. ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. آپ کا شکریہ. درخت درخت اڑتے پرندے نظر آ رہے ہوں گے آپ کو.